अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे काबिल एहतराम बरादरान, यहाँ जो शाही मस्जिद है, सबसे बड़ी जामा मस्जिद, आखिरी आशराए के बारे में आज का खुतबा था। ये हमारे टेलीग्राम वगैरह, यूट्यूब चैनल वगैरह पर मौजूद है। आज दिन का खुतबा है जुमा, वहां आप इस्तेफादा करें। इस थोड़ी सी नशिस्त में, चंद मिनट में, हम आपके सामने सूरह अल क़दर की तफसीर लेकर आए हैं। सबसे पहले इसकी तलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र। हाँ, आप लोगों में से किसी से तर्जमा करवाया जाए तो करेंगे। ये तो कम से कम बताएं भाई, ये कदर जो है, कदर का मतलब क्या है जी? कदर कई एक मायने होते हैं, कई एक मायने। यहां पर कदर का मायना क्या है? यहां पर कदर का मायना है कदर और मंजिलत, जो उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, मुकाम और मर्तबा जी, हाई पोस्ट जिसको कहते हैं। अल्लाह ताला के इस रात की बहुत कदर है। और साथ ही साथ इसमें साल भर की जो तकादीर हैं वो अल्लाह के इल्म में होती हैं, किसी को पता नहीं, ना किसी फरिश्ते को, ना किसी नबी को, अल्लाह के अलावा किसी को नहीं। वो लोहे महफूज में से, इस रात में लोहे महफूज से पूरे साल के लिए मलाइका को हैंड ओवर फाइलें की जाती हैं कि इस शब कदर से लेकर दूसरे साल की शब कदर तक दुनिया में क्या क्या होगा। यही मायना है फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, कि इस रात में हर अहम फैसला अल्लाह ताला की तरफ से सादिर होकर वो दिया जाता है। फरिश्तों के हवाले लोहे महफूज से लेकर कर दिया जाता है। उससे पहले फरिश्तों के इल्म में भी नहीं होता, सिर्फ अल्लाह के इल्म में होता है और लोहे महफूज के रजिस्टर में सेव होता है। तो आइए सबसे पहले ये तर्जमा इसका करते हैं और फिर शान नज़ूल क्या है वो बताते हैं। फिर उसके साथ साथ मुख्तसर सी तफसील, और साथ ही आप ये भी जानेंगे कि सूरह अल क़दर, ये भी जानेंगे कि सूरह अल क़दर किस मुकाम पर, कहां पर नाजिल हुई। तो सबसे पहले तर्जमा, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह का मायना तो आप जानते हैं, और नहीं अगर कोई जानता तो वो तो सोच की बात है। आइए आते हैं हम कदर की तरफ। अल्लाह ताला कहता है कि बेशक हमने इस कुरान करीम को नाजिल किया शब कदर में। मैं पहले भी बता चुका हूं कि कुरानी आयात या अहादीस, एक आयत का, एक लफ्ज का अगर 1000 मायने हो, वो आपस में क्रॉस ना हो रहे हो, टकरा ना हो रहे हो, तो सब मायने बैक वक्त मुराद होते हैं। जैसे वल असर में पूरा जमाना नबूवत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना, असर की नमाज का टाइम सारे दाखिल है। यहाँ अल्लाह ताला कहता है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान करीम को शब कदर में, कदर वाली रात में उतारा। कब? एक ही दफा अल्लाह ताला ने लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर, जैसे कि तफसीर की किताबों में, बैतुल इज़्ज़ा में, फिर वहां से पहली आयात इकरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर माह रमजान आखिरी अशरा और सन ने एक नबूवत में नाज़िल की गार हिरा में। इसी तरह इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, कुरान करीम को हमने शब कदर में नाज़िल किया। कब? यानी पहली वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मक्का में नाज़िल हुई, इक़रा, ये रमजान के आखिरी अशरे और शब कदर में थी। इसका मायना यह होगा कि हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान के नुज़ूल को स्टार्ट किया शब कदर में। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ से, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। और कुरान करीम के जो अहकाम है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो क्या शब कदर में नाज़िल करना शुरू किया। और इसी तरह मलाइका को उनकी तफसीर, जो अल्लाह ताला ने कहा है कि वकुल्ल शैइन खलक़नाहु फी क़दर वल कुरान युफ़स्सिरु बअदुहु बअज़ा, सूरह क़मर, हर चीज हमारी तकदीर से होती है और तकदीर ईमान का 6वां रुकन भी है। तो ये आयत, इस आयत जो सूरह है अल क़मर में, उसकी तफसीर है। जैसे हम पहले बता चुके हैं कि इसी रात, शब कदर की रात, मलाइका को सारे साल भर के जो फैसले अल्लाह ने किए होते हैं, क्या होना है, फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, इसमें मलाइका को हैंड ओवर किया जाता है, उससे पहले अल्लाह के अलावा किसी को इल्म नहीं होता। अब आइए मेरे काबिल एहतराम और मोहतरम बरादरान,
کہ سورہ قدر کا ریزن آف ریولیشن، شان نزول کیا ہے، جہاں تک شان نزول کا تعلق ہے تو یہاں بہتر ہے آپ سنیں اس کا سورہ قدر کا شان نزول ہے۔ سبب نزول کے سلسلے میں مشہور مفسر اور تابعی ابن عباس کے شاگرد حضرت مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ مرسل حدیث ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے ایک مرد نے، کڑیل فوجی نے، سپاہی نے، بنو اسرائیل جب مسلمان تھے، آج والے کمینے نہیں، جب بنو اسرائیل حضرت موسیٰ کے زمانے میں جب مسلمان تھے، تمام بنو اسرائیل اس سے پہلے کی قومیں، ہر قوم اپنے نبی کے زمانے میں مسلمان تھی، اکثر مسلمان تھے، کیونکہ ہر نبی مسلمان ہوتا ہے، پہلا مسلمان۔ تو بنو اسرائیل نے کہ ایک آدمی نے زرہ بکتر اور ہتھیار جسم پر باندھ کر ہتھیار اٹھائے اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے، 1000 سال تک وہ جہاد کرتا رہا اور دن میں روزہ بھی رکھتا، رات کو تہجد بھی پڑھتا۔ جب یہ واقعہ مسلمانوں نے سنا، جیسے اس مرسل حدیث میں ہے، تو بہت اس پر رشک ہوا کہ ہماری تو عمریں 1000 سال، کیا 1000 مہینے مشکل سے، تو ہماری عمریں بہت کم ہیں، تو اب بنی اسرائیل کے ان لوگوں کے اجر تک ہم کب پہنچ سکتے ہیں؟ تو پھر اللہ رب العالمین نے بقول حضرت مجاہد تابعی مفسر یہ سورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اطمینان دل کے لیے نازل کی۔ کہاں پر یہ سورہ قدر نازل ہوئی؟ یہ سورہ مکہ میں نازل ہوئی ہجرت نبوی سے پہلے۔ جب ہجرت نبوی سے پہلے یہ سورت نازل ہوئی تو ماہ رمضان کے روزے کب فرض ہوئے ہیں؟ سن 2 ہجری شعبان میں نازل ہوا ہے اللہ کا فرمان، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام۔ تو چونکہ رمضان سے پہلے یہ سورت نازل ہوئی تھی، تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سورت میں اتنا بتایا گیا کہ شب قدر رمضان کی 20ویں کے بعد ہے، آخری عشرے میں ہے، لیکن یہ نہیں بتایا، نہیں اس سورت میں، معاف کیجیے، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے صرف اتنا بتایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ شب قدر ماہ رمضان میں ہے۔ اس کے علاوہ یہ نہیں بتایا، نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا پہلے روزے میں ہے، دوسرے پہلے عشرے میں ہے، دوسرے عشرے میں ہے، 15 کے بعد ہے، 20 کے بعد ہے۔ ہاں، اس صورت میں اتنا بتایا ہے کہ شب قدر ماہ رمضان کے مہینے میں ہے، لہذا اس عظیم رات کی تلاش میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی رمضان سے لے کر 30 رمضان تک ہر رات اعتکاف کیا کہ شب قدر، لیلۃ القدر کہیں ہاتھ سے چھوٹ نہ جائے۔ کل 20واں روزہ ہے، آگے کی رات کیا ہے؟ آگے کی رات سے لے کر 29 تک، آخری رمضان کی 30ویں روزے کی رات تک کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ جو ہے کہ طاق راتیں یا 27ویں فلاں، پہلے بھی میں آج خطبہ جمعہ کے تعلق سے بتا چکا ہوں کہ یہ صرف ظن غالب ہے، غالباً ہے، توقع کی جا سکتی ہے، ایک تخمینہ ہے روایات کو سامنے رکھ کر، ورنہ اگر اتنا آسان ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں ام المومنین کہتے ہیں کہ مختی رفیع امرین الاختار ایسرہما، جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں آپشن ملتا وہ اختیار کرتے جو امت کے لیے آسان یا امت کے لیے سہولت ہوتی۔ اگر 27ویں کی ہوتی یا صرف طاق کی ہوتی یا 21ویں کی 25ویں کی ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے آخری عشرہ اعتکاف نہ کرتے اور اپنے بال بچوں، گھر کی خواتین کو جگاتے اور اپنے اوپر کھانے پینے تمام خواہشات سے کنٹرول کرتے، اپنے آپ کو باز رکھتے، قابو کرتے۔ تو یہ صرف تخمین ہے۔ اب چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صورت میں یہ دیکھا کہ شب قدر بہت فضیلت والی رات ہے، 1000 مہینوں کی عبادت سے اس میں ذکر و اذکار عبادت بہتر ہے، تو شروع رمضان سے لے کر 30 رمضان تک ہر رات جاگے اور شب قدر کو تلاش کیا۔ پہلے عشرے سے جب اعتکاف کر کے فارغ ہوئے تو نبی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا محمد اور آگے ہے، پھر دوسرے عشرے کا اعتکاف کر کے فارغ ہوئے تو کہا اور آگے ہے، جب تیسرا عشرہ یعنی 20ویں کا روزہ 20واں روزہ ہوا تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ اس میں اعتکاف کریں، اسی میں ہے، لیکن بالکل 100% شیورلی یہ نہیں بتایا گیا کہ کون سی رات ہے۔ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے عشرے میں تلاش کی۔ امت محمدیہ کے ہم لوگ اگر محب رسول ہیں تو پھر اس سورت کی روشنی اور سیرت رسول کی روشنی میں پورے آخری عشرے میں اعتکاف کریں۔ اعتکاف نہیں کر سکتے تو ذکر و اذکار اور دعائیں اور قیام کریں پورے عشرے میں، 21ویں سے لے کر 30ویں کی پہلی شب تک، یعنی 29ویں روزہ کی آخری شب تک سہولت کی تلاش میں رہے بغیر۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں توانائی عطا کرے، ایمان کی بھی، جان کی بھی، جسم کی بھی، مال کی بھی، عیال کی بھی، علم کی بھی، عرفان کی بھی، خود گزران کی اور حال و احوال کی، اور اللہ کی توفیق شامل حال رہے۔ وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب۔ آپ کو یہ سبب نزول بھی معلوم ہو گیا اور ترجمہ بھی، اور یہ کہ کہاں پر اور کب سورہ قدر نازل ہوئی۔
تو اس میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ سراپا سلامتی ہے، یعنی آپ اللہ سے اپنے لیے سلامتی مانگیے. اس سے سلامتی؟ کفر و نفاق سے سلامتی، بد اخلاقی سے سلامتی، فاسق اور فاجر لوگوں میں ہونے، بے نمازیوں، بے دینوں، کمزور ایمان والوں میں ہونے والوں سے سلامتی، فقر و محتاجی سے سلامتی، بیماریوں سے سلامتی، اچانک موت سے سلامتی، ہر وہ مکروہ ناپسند کام جو آپ کو ناپسند ہے اس سے سلامتی کی اللہ سے دعا کریں. سجدے میں کریں، قیام میں تلاوت کریں، صرف دل میں نیت کریں جیسے آپ چاہیں. کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا، کسی وجہ سے تلاوت نہیں کر سکتا، یا تلاوت وہ قرآن پڑھنا نہیں آتا، صرف پڑھے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یا کیا پڑھے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کلمتان خفیفتان، یا کیا انہ کان فریق من عبادی یقولون ربنا اغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. ایک ہی مجلس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ استغفار پڑھتے تھے، کیا رب اغفر وارحم وتب علی انک انت التواب الرحیم، اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک. کچھ بھی چھوٹے سے چھوٹا استغفار بھی آپ پڑھیں تو بہت بڑا اجر ہے. یا سید الاستغفار اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی، یا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. سنن ترمذی میں ہے، اور سنن ابو داؤد میں تھوڑا سا اضافہ ہے، استغفر اللہ العظیم، عظیم کے لفظ کا استغفار اضافہ ہے، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 3 دفعہ یہ استغفار جو بندہ اور بندی پڑھتے ہیں اس کے گناہ پہاڑ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں تو ریز واش ڈیلیٹ انٹر بالکل ہسٹری پوری کلیئر ہو جاتی ہے. اللہ کبیرہ گناہوں کے لیے توبہ نصوح ضروری ہے. تو خیر یہ ضروری نہیں کہ آپ یہ کہیں کہ ہاں فلاں آدمی، فلاں عورت، فلاں مشہور. کوئی عورت ہو سکتا ہے کہ شہری کے لیے بڑی فیملی ہو، یا کوئی ملازمہ بیچاری کچن میں مصروف ہے، کچھ بھی نہ کرے، فرض نماز اس نے پڑھ لی، اور گھر کے جو کام جو فرض کے بعد تراویح سے بھی زیادہ فرض ہیں، یا کوئی بیچارہ دکاندار ہے اس کو قیام کا موقع نہیں ملتا، اس پر فرض ہے کہ فرض نمازیں پڑھنے اسے کوئی نہیں روک سکتا، لیکن تراویح سے زیادہ اس پر اس کی ذمہ داری وہ ہے جہاں وہ ملازم ہے امانت داری سے ملازمت کرے اور اپنے بال بچوں کے لیے حلال روٹی روزی کمائے. کام کرتے ہوئے تسبیحات پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، یہی استغفار کریں، کثرت سے استغفار کریں، اور یہ دعا پڑھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری عشرہ یا شب قدر کے لیے اپنی چہیتی بیوی حضرت ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائی کہ آخری عشرے میں شب قدر کے یعنی فیوز و برکات اور فضیلت سے مستفید ہونے کے لیے، اللہ سے اپنا مطلب بنوانے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، 1000 مہینوں کی عبادت کے لیے، 1000 مہینوں سے افضل عبادت کا اجر حاصل کرنے کے لیے کہا کیا کروں یا رسول اللہ؟ کہا صرف یہ پڑھیں، صرف یعنی اتنا بھی پڑھیں تو کافی ہے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا، بہت زیادہ معاف کرنے والا، اور معاف کرنے کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے. فاعف عنی، مجھے معاف کر دے. خوب دعائیں کریں. پھر دعاؤں کو بوسٹر لگانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح استغفار یا اللہ سے معافی کہ اللہ کچھ بھی ہم کریں، جس طرح تیرا ذکر کرنے کا حق ہے، تو اس سے دعا کرنے کا حق ہے، تجھے راضی کرنے کا حق ہے، ہم نہیں کر سکتے کیونکہ انسان ہے. وی ہیو ڈیزائر، جذبات رکھتے ہیں، خواہشات رکھتے ہیں، بھول چوک رکھتے ہیں. کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، تمام کے تمام بنی آدم خطا کار ہیں لیکن بہترین وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں. لیکن اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے. فاعف عنی، مجھے معاف کر دے. اور پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ کیا ہے؟ واقم الصلاۃ طرفی النہار. کہ میں اسے پڑھ رہا ہوں کہ پھر اگر یہاں سستی ہوئی تو پھر کوئی چستی کام نہیں دے گی. اللہ نے اپنے نبی پر یہ آیت ایک واقعے پر ایک صحابی سے اچھی خاصی غلطی ہو گئی تو وہ پریشان ہو کر مسجد نبی میں آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مطلب اچھی خاصی کا مطلب صغائر میں سے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد میں پہنچے تو روتے ہوئے رونے لگے، یا رسول اللہ مجھے معافی کیسے ملے گی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابھی تم وضو کر کے نہیں آئے؟ تو کہا ہاں یا رسول اللہ. کہا نماز نہیں ہمارے ساتھ پڑھی؟ کہا یا رسول اللہ. تو پھر یہ آیت سنائی، بلکہ اسی وقت یہ آیت بھی نازل ہوئی، اقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل. آپ دن کی جتنی جو ہے نا صبح سے فجر سے لے کر عشاء تک 5 نمازیں یہ پابندی سے ادا کریں، اور کیا کر لیا کریں؟ وزلفا من اللیل، رات کی تہجد جتنی بھی ہو کم از کم 1 رکعت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ سے زیادہ جی عملاً 11 چونکہ لمبی تلاوت کرتے تھے یا 13 تک پڑھی، اور امت کو کہا کہ ان لمیٹڈ، زیادہ زیادہ کی کوئی تعداد نہیں، آپ سکون سے پڑھیں، جتنی پڑھ سکیں 2 کر کے، کم از کم 1 ہے. 7 پڑھ کر اگر آپ کو پتا چلا کہ سحری جا رہی ہے تو 7 پڑھ کر پھر سحری کریں، یا 9 پڑھ کر سحری کریں، یا 11 پڑھ کر سحری کریں، جتنی پڑھ سکیں. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ 5 وقتہ نمازیں پڑھیں جی، اور کیا کریں؟ اور رات کی قیام کی نماز پڑھیں. اگر کسی نے، عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں 2 رکعت بھی عشاء کی فرض نماز کے بعد پڑھ لی تو گویا کہ سورہ قمر میں جیسے اللہ تعالیٰ سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ جو لوگ
अपने रब के सामने सजदे और क़याम में रात गुजारते हैं तो कहते हैं कि वो मोमिन मर्द और औरत अगर सिर्फ 2 रकात भी पढ़ी है फ़क़त बात अलिल्लाह सज्जदन व क़ियाम, तो उसने रात अल्लाह के सामने सजदे और क़याम में गुजारी। तो अमल को मामूली ना समझे, नीयत ठीक रखें और इखलास के साथ करें। तो रात यानी अपनी नीयत के एतबार से आप जिक्र अज़कार करें जितना अल्लाह ताला ने मौका दिया। रात की इबादत, फिर क्या अल्लाह का वादा है, इन्नल हसनात, सारी दुनिया की नेकियां कर लें तो वो गुनाहों को नहीं मिटाएंगे, लेकिन आप फराइज को अदा करें, 5 वक्त तौहीद हो, इत्तिबा रसूल। अभी यानी मुस्लिम तौहीद के बारे में पूछ रहे थे, तौहीद, इत्तिबा रसूल, फिर 5 वक्त नमाजें, रात की नमाज मुख्तसरी क्यों ना हो, तो फिर जितनी आप नेकियां करेंगे वो नेकियां बुराइयों को मिटाएंगी। सब नेकियां करें, नमाज ना पढ़ें तो उन नेकियों को बेस ही नहीं है कि जहां अटकें, तो फिर वो बुराइयों को नहीं धुल सकती। तो ये ऐसे लोगों के लिए जो फराइज को अदा करें उसके बाद नवाफिल करें। ये नवाफिल इन हसनात युज़हिबन सय्यात, तो फराइज के साथ ये नवाफिल मिलकर बुराइयों को क्या कर देते हैं, मेल्ट कर देते हैं, धुल देते हैं। बाकी मैं खुतबा जुमा में आके मैं बता चुका हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी आशरे में कमर कस लेते और खानगी मामलात, ज़वाजी ताल्लुकात से किनारा कशी इख्तियार करते और एतकाफ करते और कसरत से अल्लाह की इबादत करते, रातों को जागते, अपने बाल बच्चों को भी जगाकर जिक्र अज़कार और क़ियामुल लैल और दीगर इबादत पे मसरूफ रखते हैं कि आखिरी आशरे में शब कदर हाथ से छूटने न पाए। अल्लाह से दुआ है कि हर वो चीज जो अल्लाह ताला का रिज़्क़ हलाल, उसका ईमान के साथ, जान के साथ ताल्लुक हो, खुशगुज़रान के साथ ताल्लुक हो, माल अयाल के साथ ताल्लुक हो, आज जाना तौर पर अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तकदीर तेरे हाथ में है, हमारे लिए मुक़द्दर कर और हमें दुनिया और आखिरत की हसनात से नवाज। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। और तरतीब नुज़ूल का जहां तक ताल्लुक है तो सूरह कदर सूरह अबस के बाद नाज़िल हुई, अबसा व तवल्ला के बाद, और ये कहा गया है कि सूरह शम्स से पहले नाज़िल हुई है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। और सूरह कदर की इतनी अहमियत है कि यही तारीख बयान करती है नुज़ूल कुरान की, यही तारीख बयान करती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल मुरसलीन खातिमुन नबिय्यीन की नबूवत की, और यही फजीलत और अहमियत बयान करती है उम्मत मुहम्मदिया की। और ये कि कितनी दुलारी और लाडली है उम्मत अल्लाह रब्बुल आलमीन को, कि इस उम्मत को जो चांस और मौके अल्लाह ने दिए किसी और को नहीं दिए। हर रात के आखिरी शब कदर में तो आप हर रात के आखिरी पैर में अल्लाह ताला आकर कहता है कि मुझसे मांगो मैं दूंगा। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सवाल करने, मांगने का अदब सिखाए, तौफीक दे, हिम्मत दे और शर्फ कबूलियत से नवाजे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन।